अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, बल्ले का इंतखाबी निशान पीटीआई से छिन चुका है और काजी साहब की बदनीयती और बददयानती पूरी कौम पर वाज़ेह हो चुकी है। हम उनकी तैनाती बतौर यानी जब वो चीफ़ जस्टिस तैनात नहीं हुए थे अभी तक, तो हम उससे पहले ही उनकी इस फ़िक्री बददयानती, पेशा वराना बददयानती की बात किया करते थे। मिसाल के तौर पे जब पीटीआई की हुकूमत थी तो काजी साहब बहुत ज़्यादा तनकीद करते। अपनी अदालत में हम सहाफ़ियों को जो वहाँ मौजूद होते थे उनसे सवाल करते थे कि क्या पाकिस्तान में मीडिया आज़ाद है। हमसे सर्वे करवाया करते, हाथ उठाकर पूछा करते कि बताएं क्या मुल्क में मीडिया आज़ाद है। और सहाफ़ियों पर हमले हुए, मतीउल्लाह जान साहब पर हमला हुआ, सत्तूर पर हमला हुआ, तो उस पर भी उनको बहुत ज़्यादा दुख और तकलीफ़ थी। लेकिन जब रजीम चेंज हुई और पीटीआई की हुकूमत ख़त्म हो गई, पीडीएम की हुकूमत आ गई, तो हमने देखा कि काजी साहब मुकम्मल तौर पर बदल चुके हैं। रजीम चेंज के बाद से इस मुल्क में जिस तरह की फस्तायत और जुल्म और जबर इस कौम पर, सहाफ़ियों पर और सियासी कारकुनों और रहनुमाओं पर ढाया गया है, मेरे ख़्याल में वो पाकिस्तान की तारीख़ में इससे पहले कोई इस तरह की बदतरीन मिसाल नहीं मिलती। मखदूम जावेद हाशमी साहब हों या पीपल्स पार्टी के फ़रतुल्लाह बाबर हों या इस तरह के और बहुत सारे लोग जिन्होंने ज़ियाउल हक़ का मार्शल्लाह भी देखा है, वो भी इस बात पर कायल हो चुके थे कि इस तरह की फस्तायत, जुल्म, जबर ज़ियाउल हक़ ने भी नहीं किया था। ख़ास तौर पर ख़वातीन सियासी वर्कर के साथ जिस तरह का सलूक रखा गया, 7 माह से ज़ायद हो चुके हैं। सनम जावेद, डॉक्टर यास्मीन राशिद और इस तरह की जो दीगर, आलिया हमज़ा समेत दीगर ख़वातीन सियासी कारकुनान और रहनुमा हैं, वो पाबंद सलासल हैं। झूठे जेली मुकदमात में उनको फंसाया गया, ज़मानतें ना होने दी जाती, बेंच जो है वो डीलिस्ट कर दिए जाते, जजेस को छुट्टी पर भिजवा दिया जाता और एक मुकदमे में ज़मानत होती तो दूसरे में गिरफ़्तार कर लिया जाता। इस तरह 7 माह से ज़ायद इन ख़वातीन, बेगुनाह ख़वातीन को जेलों में कैद व बंद की सोबतें बर्दाश्त करना पड़ी। अपने अहल खाना, बीवी, जो बच्चे, अपने शौहर और फैमिली से इनको दूर रहना पड़ा। लेकिन उसके बावजूद काजी साहब ने इसके ऊपर कोई नोटिस ना लिया, कोई ख़त ना लिखा। पीटीआई के दौर में ये ख़त लिखा करते थे, अपने चहेतों को वो लीक करके मीडिया पर उछाला करते थे। लेकिन रजीम चेंज के बाद ये मुकम्मल तौर पर ख़ामोशी में चले गए। और इमरान रियाज़ हों, जिनको 5 माह अगवा रखा गया, उसके ऊपर कोई ख़त ना लिखा। और बहुत सारे सहाफ़ी जो पीडीएम की फ़ाशिस्ट हुकूमत के ख़िलाफ़ लिखते या बोलते, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जाता, जेली मुकदमात बनाए जाते। अरशद शरीफ साहब के ख़िलाफ़ जेली भूडे मुकदमात बनाए गए, उनको मुल्क छोड़कर अपनी जान बचाने के लिए बाहर भागना पड़ा, लेकिन वहाँ पर भी उनको कत्ल कर दिया गया। और उसके बावजूद काजी साहब ने एक ख़त तक न लिखा। और यूँ काजी साहब की बददयानती और बदनीयती और इनकी जो पस्त सोच है वो इस कौम के सामने खुल कर आ गई। हम तो चूँकि पहले ही इस शख्स को बड़े अच्छी तरह जानते थे। गुज़श्ता 7-8 साल से मैं सुप्रीम कोर्ट कवर कर रहा हूँ और ये सारी चीज़ें मैंने वहाँ खुद अपनी आंखों से देखी। तो मुझे इस शख्स की फ़िक्री बददयानती पर रत्ती बराबर भी शक नहीं था। लेकिन अब मामला ये है कि हफ्ते के रोज़ जब बल्ले के इंतखाबी निशान का फ़ैसला दिया, तो इस वक्त जो काजी साहब के चहेते या उनके फ़ैन क्लब के लोग हैं, वो बेचारे इस वक्त बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बहुत ज़्यादा रंजीदा हैं, दुख में हैं। और वो इस बात पर जो है वो शर्मिंदा भी हैं कि उन्होंने चीफ़ जस्टिस फ़ाइज़ ईसा को आइन और कानून की बालादस्ती का एक जो क्या कहते हैं उसको रॉन्ग नंबर मसीहा समझा। लेकिन दर हकीकत काजी साहब मसीहा नहीं थे, बल्कि वो भी एक तरह से इस्टेब्लिशमेंट के मोहरे निकले। सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान साहब काजी साहब के बहुत करीब समझे जाते हैं। वो उनकी जो नज़रियात हैं, उनकी सोच है, उसके बहुत बड़े हामी रहे हैं। लेकिन हफ्ते के रोज़ बल्ले के इंतखाबी निशान के बाद से वो काजी साहब पर शदीद तनकीद कर रहे हैं। आज उन्होंने एक कॉलम भी लिखा और उस कॉलम में उन्होंने एक बड़ी अहम बात लिखी है। उस कॉलम में उन्होंने लिखा है कि जस्टिस एजाजुल एहसन साहब का जो इस्तीफ़ा है, ये कोई मामूली बात नहीं है, बल्कि चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने बल्ले का इंतखाबी निशान छीनने के लिए ये इस्टेब्लिशमेंट के साथ डील की। और इस डील के नतीजे में जस्टिस एजाजुल एहसन का इस्तीफ़ा दिलवाया गया, जो चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के बाद उन्होंने चीफ़ जस्टिस बनना था। और जस्टिस एजाजुल एहसन
چیف قاضی فائز عیسیٰ اور مسلم لیگ نون کو انتہائی ناپسند تھے، اس وجہ سے ان کو راستے سے ہٹایا گیا۔ 10 مہینے بعد انہوں نے چیف جسٹس بننا تھا، لیکن ان کو مجبور کیا گیا اور ان سے استعفیٰ دلوایا گیا، اور ان کے استعفیٰ دینے کے بدلے میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اسٹیبلشمنٹ کو پی ٹی آئی کے بلے کا انتخابی نشان چھیننے کا جو فیصلہ ہے یہ تحفے کے طور پر دیا۔ یہ اس طرح کی جو کہانی ہے وہ مطیع اللہ جان صاحب نے اپنے کالم میں لکھی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ماضی کا جو قاضی تھا وہ زیادہ خطرناک ہوگا، یا جو موجودہ قاضی ہے یہ زیادہ خطرناک ہوگا۔ آئین کو جس طریقے سے روندا گیا وہ بھی اس بات پر انہوں نے اپنے دکھ کا اور رنج کا اظہار کیا ہے، اور وہ اس بات پر شاید غصے میں بھی ہیں کہ وہ ایک غلط شخص کے ساتھ کھڑے رہے، اور اسی وجہ سے آج انہوں نے اپنا یہ کالم لکھ کر میرے خیال میں اپنے اس غلطی کا کفارہ ادا کرنے کی کوشش کی ہے جو انہوں نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے جو موقف تھا اس کی حمایت کر کے کی تھی۔ اس کے علاوہ دوسرے اہم صحافی حسنات ملک ہیں، سینئر صحافی ہیں، سپریم کورٹ کافی عرصے سے کور کر رہے ہیں، انہوں نے بھی اس بات پر کڑی تنقید کی ہے، اور انہوں نے بھی کہا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جس طریقے سے بلے کا انتخابی نشان چھینا ہے، اس فیصلے کے بعد قاضی فائز عیسیٰ اور سابق چیف جسٹس میاں ثاقب نثار میں کوئی فرق نہیں رہا۔ ماضی میں مسلم لیگ نون اور جو حسنات ملک یا اس طرح کے جو دیگر سینئر صحافی ہیں وہ اس بات پر تنقید کرتے رہے ہیں کہ میاں ثاقب نثار کا وہ فیصلہ جس کے تحت نواز شریف کو پارٹی صدارت سے ہٹایا گیا، اور پھر 2018 کے سینٹ انتخابات میں مسلم لیگ نون کے جو امیدوار تھے انہوں نے آزاد حیثیت میں الیکشن لڑا تھا۔ تو اب حسنات ملک صاحب بھی اس کے اوپر کافی ہمیں رنجیدہ نظر آتے ہیں، اور ان کا بھی یہ موقف ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ فیصلہ دے کر در حقیقت عمران خان کے اس موقف کو درست ثابت کیا ہے کہ ان کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کسی قسم کا کوئی ایسا جو ہے وہ کوئی بات چیت ہو چکی ہے، کوئی ڈیل ٹائپ کی کوئی چیز ہو چکی ہے، اور یہی چیزیں سینئر صحافی کہہ رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ماضی میں جو ایک انتہائی قریب صحافی رہے ہیں اسد طور، وہ بھی اسی طرح کی بات کر رہے ہیں، اور انہوں نے بھی اسی طرح کا الزام لگایا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے در حقیقت، وہ تو براہ راست اسد طور صاحب نے تو فوج کے اوپر الزام لگایا ہے، اور آرمی چیف کے اوپر بھی انہوں نے الزام لگایا ہے کہ انہوں نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جو آرمی چیف ہیں انہوں نے جو اس طرح کا کوئی آپس میں کوئی ڈیل کی، اور اس کے تحت پی ٹی آئی سے بلے کا انتخابی نشان چھینا گیا۔ لیکن یہ بات اپنی جگہ موجود ہے کہ کیا یہ الزامات جو اب چیف جسٹس کے قریب سمجھے جانے والے صحافی حضرات لگا رہے ہیں، کیا یہ الزامات درست ہیں یا نہیں ہیں؟ لیکن ان کی باتوں میں وزن ضرور ہے، اور کچھ لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ 2020-21 میں جب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو اس وقت سپریم کورٹ کے جج تھے، انہیں کرونا ہوا تھا، اور کرونا جب ان کو ہوا تو انہیں راولپنڈی اسلام آباد میں قائد اعظم انٹرنیشنل ہسپتال ہے، ان کو وہاں داخل کروایا گیا، اور کچھ اطلاعات اس وقت بھی تھیں، اور کچھ صحافی دوست اب اس بات کو کہتے ہیں، مانتے ہیں کہ در حقیقت جب قاضی صاحب کرونا کے دوران بیمار تھے اور قائد اعظم انٹرنیشنل ہسپتال میں زیر علاج تھے، تو اس وقت ان کی سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کے ساتھ مبینہ طور پر کوئی سیٹلمنٹ ہوئی تھی، اور اسی کے بعد ان کو صدارتی ریفرنس سے بھی بچایا گیا، اور پھر اس کے جو ثمرات ہیں وہ اب ہمیں عام انتخابات سے پہلے بلے کا انتخابی نشان چھیننے کی صورت میں نظر آ رہے ہیں۔ ایک بار پھر ایسے لگتا ہے جیسے عدلیہ بھی اب بوٹ کے اندر اپنا چہرہ دیکھ کر بہت زیادہ خوش ہو رہی ہے۔ ماضی میں بھی پاکستان کی عدلیہ بدقسمتی سے اسٹیبلشمنٹ کا مہرہ رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے لیے استعمال ہوتی رہی ہے، سیاسی انجینئرنگ میں ملوث رہی ہے، اور سیاستدانوں کا بازو مروڑنے میں ملوث رہی ہے۔ 2018 میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کو نااہل کیا گیا، اور 2024 کے عام انتخابات سے پہلے پوری سیاسی جماعت کو انتخابات لڑنے سے نااہل قرار دے دیا گیا۔ جو داغ اور دھبا قاضی صاحب کے منہ پر لگا ہے وہ شاید ساری زندگی ان کا پیچھا کرے گا، اور وہ پاکستان میں شاید کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔
ایک ایسا معاملہ جو فیکچول ڈسپیوٹ سے متعلق تھا، جس کے بارے میں فیصلہ صرف اور صرف پاکستان کی سول کورٹ کر سکتی تھی، قاضی صاحب نے اس پورے قانونی طریقہ کار کو روند کر پی ٹی آئی کے 14 منحرف اراکین کے موقف کو درست تسلیم کیا، اور 8,37,600 سے زائد جو رجسٹرڈ ممبران تھے ان کے موقف کو جھٹلا دیا، اور ایک سب سے بڑی سیاسی جماعت کا انتخابی نشان انتخابات سے صرف 3 ہفتے پہلے چھین لیا۔ یہ پاکستان کی سیاست پر، پاکستان کی عدلیہ پر ایک ایسا بدنما داغ ہے جو شاید جسٹس منیر سے بھی اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس سے بھی زیادہ بدنما داغ ہے۔ یہ کچھ تفصیلات تھیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھیں، اور کہ کیسے ایک جج کو بلی چڑھا کر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو رام کیا گیا، اور پھر ان سے اپنے مطالبات منوائے گئے۔ بہت افسوس کی بات ہے کہ پاکستان میں آج ہم یہ حالات دیکھ رہے ہیں، لیکن شاید اسی طرح ہوتا آیا ہے، اور عدلیہ آج بھی استعمال ہونے کے لیے اپنی خدمات فراہم کر رہی ہے۔ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی جو بھی آراء فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ سعید بلوچ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔